حقیقتوں کو سمجھے. ایک عورت, آج میرا درس کوئی ساسوں کے اور عورتوں کے خلاف نہیں ہے, لیکن آج میرا درس حقیقتوں پر مبنی ہے. ایک عورت جو اپنے بیٹے کے لیے بہو تلاش کرنے نکلتی ہے, یہ اس کی کیفیت, اور وہی ایک عورت جب اپنے بیٹی کے لیے داماد ڈھونڈتی ہے, اس کی کیفیت رکھتا ہوں, انسانی ذہن اس کا خاکہ آپ کے سامنے آ جائے گا. ایک عورت جو اپنے بیٹے کے لیے بہو, مطلب اپنے بیٹے کے لیے ایک بیوی تلاش کرنے نکلی, اپنے لیے بہو تلاش کرنے نکلی ہے, کنگ بن جاتی. کنگ سمجھتے نا, بادشاہ. بھائی انہوں آ رہے تو پورے لوگ غلام, کیسا ایسا نچھاور رہنا, مطلب جو لڑکی کی جو والدہ ہے, ان کی چچیاں ہیں, ان کی پھوپھیاں ہیں, ان کے گھر کی عورتیں, آئیے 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 آئیے. پھر انہوں آ کے ایک دم سلیکٹ کرتے ہیں, بچی آ رہی ہے ایک دم بیٹھے ہوئے, ہاں آ رہی ہے, یہ کرو, چل کے بتاؤ, دوپٹہ ہٹا کے بتاؤ, ہنس کے بتاؤ, دانت پورے ہیں کیا, آج زور سے ہنسو, پیچھے کی داڑھیں چیک کر لو, فلاں ہے کیا, ذرا کھا کے بتاؤ, یہ کر کے بتاؤ, فلاں کر کے بتاؤ. اس کے بعد گھر جا کے ریجیکٹ. پھر وہ بیچ والا مڈل مین پوچھتا, ارے کیوں ریجیکٹ کر دیا آپ نے, وہ مشاتا یا بیچ میں ہوتے ہیں لوگ, کیوں ریجیکٹ کر دیا. اگر بچی اماں کی جیسی ہوتی نا تو کر لیتے تھے, بچی عجیب ہی کس پہ چلے گئی, کی اماں اتنی خوبصورت ہے اس کو دیکھ کے ہم چلے گا گھر میں, بچی تو عجیب ہے. نہیں بولے وہ ابا پہ چلے گئے, ہاں وہ ابا کو دیکھ لیتے تو اچھا جاتے ہی نہیں تھے ہم. ارے ماشاء اللہ ماشاء اللہ. دوسری جگہ دیکھو, اب مشاتا دیکھو, مڈل مین آپ دیکھو, تم ابا اور اما دونوں کو دیکھ کر میرے کو لڑکی بتاؤ بیچ میں. پھر دوسری جگہ, پھر باس کنگ, گاڑی آ رہی ہے تو انتظار ہو رہا ہے کہ لڑکے کی آ رہی ہے. آدمیوں میں بھی ہوتی ہے چیزیں, لیکن کم ہوتی ہیں عورتوں کے مقابلے. چوائس عورتیں کرتی بہو کی, بعد میں دکھاتی کہ میں دیکھو ہونے والی بہو ایسی ہوں گی, تو وہ آدمی جو سسر بننے والا ہے وہ دیکھ لیتا, لڑکا والا یہ دیکھتے ہیں نا, کنگ یہ رہتے بولے. اور یہی وہ بہنیں بھی ہوتی کبھی کبھار دولہے کی بہنیں, کبھی ان کی بھی شادی نہیں ہوئی, کبھی کم از کم یہ تو سوچنا ان بہنوں نے جو دوسری لڑکیوں میں کیڑے چنتی ہے, ارے تمہاری بھی شادی ہونا باقی ہے, یہ تکلیف دوں گی نا, اللہ تم کو بھی ایسی گھسائیں گا. واللہ یہ لوگوں کے دل سے بددعائیں نکلتی ہیں, لڑکیوں کی عمریں ختم ہوتی چلی جا رہی ہے ہمارے چکروں کی وجہ سے, شادی کے جو ہم نے بنائے, سمجھ میں نہیں آتا ہے. لیکن اب کیا ہو رہا ہے, اب یہ جو خاتون سیکنڈ ریجیکٹ, تھرڈ ریجیکٹ, فورتھ ریجیکٹ, گھر اچھا نہیں تھا, کب اچھے نہیں تھے, چادر اچھی نہیں تھی, کلر اچھا نہیں تھا, یہ اچھا نہیں تھا, محلہ اچھا نہیں تھا, سوسائٹی اچھی نہیں تھی, انکم اچھی نہیں تھی, باپ برابر نہیں تھا, ماں برابر نہیں تھی, ماؤں برابر نہیں تھا, اس سے جھگڑا تھا اپنا, پہلے گھر کے دیکھے تھے ایک صدی پہلے ہم کو, انہوں نے فلا کیے تھے, یہ کیے تھے, سب ریجیکٹ. اس کے بعد ایک ان کو جو حور پری کی تلاش ہوتی ہے وہ مل جاتی ہے, اور الحمد للہ آنے کے بعد جو کرتی ہے وہ جو کرتی ہے وہ ایک بات کا الگ ہی قصہ, ہم چکر میں نہیں جائیں گے. سلیکشن کرائٹیریا جب اسٹف ہوتا ہے نا, مشکل ہوتا ہے, تو پھر چوائس جو نکل کے رہتی ہے وہی بہت زبردست رہتی ہے. اب یہ ہو گئی, بہو لے کر آ گئے, اور بیٹا بھی خوش اور ساس بھی خوش. جب وہ مجلسوں میں جاتی ہے اپنی بہو کو لے کر, تو جو داد لوگ دیتے ہیں, واہ واہ کیا بہو ہے, وہ داد لے کر وہ خوش ہوتی ہے. شعرا شاعر خوش ہوتے ہیں نا, شعر پہ کچھ بولتے, جی جی شکریہ, تو وہ داد خوش ہوتی ہے کہ میری بہو پہ کیا داد دے رہے, کیا گولڈن ہیئر سے آپ کی بہو کے, شکریہ شکریہ, داد لیے جا رہے ہیں, اوہ کیا آپ کی بہو ہے, سلم ٹرم بالکل ایک دم بالکل 50-52 کے اندر ویٹ بالکل جو آپ چاہ رہے تھے, ماشاء اللہ ہائٹ ماشاء اللہ جو چاہیے تھی 5'4" تو 5'4" سے ایک mm بھی زیادہ نہیں ہے جی, کیا لائے ماشاء اللہ, جی شکریہ, داد لیتا ہے. ہمارا نوجوان بھی بڑا خوش ہوتا ہے, اور اپنی بیوی کو لے کر کچھ دن کم از کم برقع کرتی بھی ہے تو کچھ دن لے کے گھومتا ہے تاکہ سماج اور زمانے کو بتائے, اور لوگ کہے واہ جی واہ کیا لائے ہو, کیا لائے, واہ واہ کیا لائے بھائی تم نے بیوی, تمہاری تمہارے جیسی ہو بیوی ہو. وہ لے کر گھومتا ہے, داد لیتا ہے. اب یہی ماں